बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि थंबनेल देख के आपको आइडिया हो गया कि शहजाद भट्टी के घर के ऊपर जो फायरिंग हुई है हम उसके बारे में बात कर रहे हैं। अब ये सारा मामला है क्या, शहजाद भट्टी साहब से मेरी बात होती है। सबसे पहले ना आप ये एक वीडियो शहजाद भट्टी 333 की गाड़ी पर किसी ने फायरिंग कर दी। सुनने में लॉरेंस बुशनोई ने हमला करवाया शहजाद भट्टी पे। शहजाद भट्टी की गाड़ी की शीशे बुलेट प्रूफ थे जिसकी वजह से जान बच गई। शहजाद भट्टी इस टाइम इटली में मौजूद है। जैसा कि आपने वीडियो में देखा, ये लड़का ये बात बोले कि शहजाद भट्टी की गाड़ी के ऊपर फायरिंग होगी। अब जब मैं रब्ता करता हूँ शहजाद भट्टी साहब के साथ, तो शहजाद भट्टी साहब के जो आगे से रिप्लाई आता है, वो जो मैसेजेस हैं ना, और उनके ख़ास तौर पे एक मैसेज है, वो ये मैसेज चलाना चाह रहे हैं कि उन्होंने मुझसे रिक्वेस्ट की है कि उस्मान आपने ये मैसेज ज़रूर चलाना है। तो वो जो मैसेज है ना, ये आप सुन लें पहले। जी अस्सलाम वालेकुम उस्मान भाई। नहीं उस्मान भाई फेक ख़बर है जी, मेरे ऊपर कहाँ फायरिंग हो गई है। मैं अपने घर पे बिल्कुल ठीक बैठा हूँ, अल्लाह का शुक्र है। ये फेक न्यूज़ चल रही है भाईजान, ऐसे ही बस आपको पता है ये लोगों के काम है, लोग करते रहते हैं। और उस्मान भाई मैं आपके ज़रिए जो है ना इन लोगों को एक छोटा सा मेरा मैसेज है, ये जो फेक न्यूज़ें चलाते हैं कि शहजाद भट्टी के घर पे फायरिंग हो गई है या उसके गाड़ी पे हो गई है या उसको गोली लग गई है, इनको रिक्वेस्ट है कि इस तरह की खबर मेरी ना चलाया करें, फेक ना चलाया करें। जब ओरिजिनल होगी मोस्ट वेलकम आप चलाइएगा। उसमें ये है कि ये अपने घर का जो बंदा है ना, अपने घर का शेर कमज़ोर कर रहे हैं। अगर मैं इस्लाम के लिए या पाकिस्तान के लिए 10% भी काम कर रहा हूँ तो उसमें मेरा ख्याल है इनको समझना चाहिए कि कोई बैठा तो है ना जो मुंह तोड़ जवाब देता है और रियल लाइफ में जाके देता है जवाब। तो जब इस तरह की ये न्यूज़ें लगाते हैं या इस तरह की फेक खबरें चलाते हैं ना, तो इसमें ये क्या होता है, मेरे फैमिली डिस्टर्ब होती है, मेरे दोस्त डिस्टर्ब होते हैं। कुछ दोस्त ऐसे हैं मेरे जो मेरे राब्ते में नहीं होते हैं, जब ऐसी खबर सुनते हैं वो फिर एक दूसरों को पूछते हैं यार भाई के साथ सच में ये तो नहीं हो गया है। फिर फैमिली, अब मैं अमेरिका के पास बैठा हूँ, रात होती है यहाँ, फैमिली जैसे ही ये खबर सुनती है वो परेशान हो के फ़ोनों पे फ़ोन है, इधर कर फ़ोन उधर कर। तो इनको मेरी मैसेज है कि प्लीज़ आप इस तरह की फ़ेक न्यूज़ मेरी ना चलाया करो। मेरी अल्लाह के ऊपर मेरा पक्का यकीन है कि जिस दिन मेरी अल्लाह की तरफ से लिखी होगी आई होगी ना, उस दिन मुझे कोई दुनिया की ताकत नहीं बचा सकती है। तो ये फेक न्यूज़ें ना चलाया करें। अच्छा, आपने शहजाद भट्टी साहब के मैसेज सुन लिया। उनका ये कहना है कि भाई मेरे पे रहम करो, कोई फायरिंग नहीं हुई। अब होता क्या है कि जब भी इस किस्म की खबरें चलती है तो मैं चूंकि अमेरिका के पास होता हूँ, खुद उन्होंने बोल दिया है, तो यहाँ पे ना रात होती है, पाकिस्तान में दिन होता है। तो मेरे घर वाले ना अगर वहाँ पे रात है यहाँ दिन है, तो मेरे घर वाले ना बड़े ज़्यादा परेशान हो जाते हैं। फिर कॉल्स आती हैं, कज़न्स की कॉल आती है, दोस्तों की कॉल आती है कि कहीं सचमुच में तो शहजाद भट्टी के ऊपर फायरिंग नहीं होगी। ज़ाहिर बात है उनकी फैमिली है, परेशान तो उसने होना है। मकसद ये बताने का आपको कि खुदारा गुरेज करें। देखें, एक बंदा अगर इस्लाम के लिए कोई ना कोई कोशिश कर रहा है, कहीं ना कहीं जवाब दे रहा है, चाहे सोशल मीडिया पे दे, फिर भारत के इंडिया के अंदर जो बदमाश हैं, जो गैंगस्टर्स हैं, लॉरेंस बिश्नोई, उनके साथ वो लड़ाई कर रहा है, तो ये किस लिए कर रहा है? इसकी अपनी जंग तो नहीं है। कहने का मकसद ये है कि वहाँ पर एक बंदा जब इस्लाम की बात आती है बात कर लेता है, ठीक है। मैं उसकी पर्सनल ज़िंदगी की बात नहीं करूँगा। अगर उसकी किसी के साथ लड़ाई चल रही है, किसी के साथ उसका कोई मसला है, वो उसका ज़ाती मसला है, मेरा शहजाद भट्टी है, उस मसले से कोई लिंक नहीं है, ठीक है। मेरा मसला इस चीज़ से कि जो बंदा मेरे इस्लाम के फेवर में बात करेगा, अगर शहजाद भट्टी मेरे इस्लाम की खातिर कोई बात करता है तो मैं तो उसको पसंद करूँगा। फिर इंडिया में जब कभी इस्लाम के खिलाफ कोई बात होती है या पाकिस्तान के खिलाफ कोई बात होती है, तो शहजाद भट्टी, यही लोग तो सोशल मीडिया पे जवाब देते हैं। मुझे ये बताएं कि शहजाद भट्टी के अलावा और जवाब कौन देता है? कोई और है ऐसा कि जब भी इस्लाम की बेहरमती हुई, इस बंदे ने उठ के किसी ने पाकिस्तान से उठ के इस बात का कहा हो कि भाई इंडिया ने गलत किया है? मैंने तो कभी नहीं सुना। एक फ़र्क होकर साहब है वो बेचारे लगे रहते हैं, एक शहजाद भट्टी है ये लगा रहता है। उसके अलावा कोई और बंदा आज तक आपने देखा है कि इंडिया के अंदर इस्लाम के खिलाफ कोई भी एक्ट हो, किसी ने आवाज़ उठाई हो? आवाज़ तक भी कोई नहीं उठाता। पाकिस्तान के अंदर इन दो बंदों के अलावा वहाँ पे कार्रवाई होती है, रोज़र सिंधु के घर के ऊपर ग्रेनेड अटैक होता है, फिर और काफ़ी मसले होते हैं, फिर इसको धमकियाँ मिलती हैं, इसके घर के बाहर आके वहाँ से वीडियो बनती है। कहने का मकसद ये है कि जो बंदा मेरे इस्लाम की बात करेगा मैं उसको पसंद करूँगा। मेरी ज़ाती पसंद, मेरी ज़ाती अना रही साइड पे। जो बंदा भी मेरे इस्लाम की बात करेगा मैं उसको पसंद करूँगा। और हिंदुस्तान के अंदर जब भी ऐसा मसला आया, पाकिस्तान के अंदर जब भी ऐसा मसला आया, इन्होंने बात की। हालांकि इनकी यहाँ पे लड़ाइयाँ भी चली, जिस तरह आपने देखा होगा रजब भट्ट वाला मामला भी हुआ था, घर पे फायरिंग वाला मामला भी हुआ था। हालांकि वो मैटर सॉर्ट आउट हो गए, लेकिन वहाँ पे इस्लाम नहीं था, ठीक है। वहाँ पे मैं जो बात भी थी मैंने खुल के वहाँ पे बात बोली कि भाई जहाँ पे ये गलत थे वो गलत थे। लेकिन जब ये लोग इंडिया के अंदर कोई हरकत होती है उसका जवाब देते हैं, मिथुन जैसे बंदे से माफ़ी मंगवा लेते हैं, तो फिर मसला क्या है? फिर ऐसी गलत खबरें अपने चंद व्यूज़ के लिए चलाने का मकसद क्या है? प्लीज़ इस्लाम के साथ आप लोग ना खेलो। अब इनका जो भी इनका मकसद है, लेकिन बात वो करते हैं इस्लाम की, इस चीज़ को मैं अप्रिशिएट करता हूँ, ठीक है। जो मैं जिस चीज़ की वजह से ये लोग मुझे पसंद हैं, ये दो बंदे मुझे इसलिए पसंद हैं कि ये इस्लाम की बात करते हैं। बाकी ना मैं इनकी खूबसूरती पसंद करता हूँ, ना मेरी इनके साथ कोई रिश्तेदारी है, लेकिन जहाँ पे इस्लाम की बात करें तो आप लोग ये समझो कि इस्लाम हमारा मज़हब है। तो जहाँ पे इस्लाम की बात हो रही है तो वहाँ पे तो आप कम से कम गुजारा करो ना।
اب کیا کرتے ہو, فیک خبریں چلاتے ہو, گھر میں پریشانی کا عالم بناتے ہو. اب وہ بندہ اس نے اگر کہیں بارڈر پار کسی اور جگہ پہ اس نے کوئی کارروائی کرنی ہے جو کہ اسلام کے خلاف ہو رہی ہے, آج تک کسی بے قصور بندے کو مارا ہو تو آپ بتا سکتے ہیں کہ بھئی انہوں نے بے قصور بندے کو مارا ہو یا گناہگار بندے کو چھوڑ دیا ہو. تو دیکھیں, حالانکہ ایک چھوٹا بچہ تھا, اس کو مارا جاتا ہے, اس کے بدلے میں شہزاد بٹی اٹھتا ہے, ٹھیک ہے, اس میں پھر کچھ بندے انڈیا کے اندر مارے جاتے ہیں, یہاں وائلیشن آتی ہے, میں کھل کے بات نہیں کر سکتا. تو جب ایک سکھ بچے کو مارا جاتا ہے, معذور بچے کو, تو اس کے بعد کون اٹھتا ہے؟ شہزاد بٹی. سکھ کمیونٹی سے بھی کوئی نہیں اٹھا, معذرت کے ساتھ, نہ ہندوستان سے اٹھا, نہ پاکستان سے اٹھا, نہ پوری دنیا سے اٹھا. جب شہزاد بٹی اکیلا اٹھتا ہے اس معاملے میں, پھر اس کے بعد کارروائی ہوتی ہے, سارا رزلٹ آپ لوگوں کے سامنے. یار یہ لوگ کیا کرتے ہیں, یہ لوگ کسی کو تنگ نہیں کرتے, لیکن جو بندہ اسلام کو پہ ٹارگٹ کرے گا یا کسی بے قصور کو ٹارگٹ کرے گا تو یہ اس کے رپلائی میں ایکشن دیتے ہیں. کیا یہ ان کا جرم ہے؟ اب ہم لوگ کیا کریں, ان کے خلاف باتیں کر کے, ان پہ حملے کروا کے اور اپنے ویوز لینے شروع ہو جائیں؟ میرا خیال ہے یہ غلط بات ہے, اور آپ لوگ بھی اس چیز کا احتیاط کریں. اور ایسی کوئی خبر بھی نہیں ہے, جس دن خبر ہوگی ڈنکے کی چوٹ بھی ہوگی, آپ لوگوں کو پتہ چل جائے گا کہ بھائی شہزاد بٹی اس دنیا میں نہیں ہے. جس دن لکھی ہے اس دن اس کی لکھی ہے, اس دن کوئی ٹال نہیں سکتا. لیکن جب تک اس کی نہیں لکھی, کم سے کم فیک نیوز اس کے لیے مسائل تو نہ بناؤ. ظاہری بات ہے, گھر بار ہوتا ہے, بیوی بچے ہوتے ہیں, ماں باپ ہوتے ہیں, ان سب چیزوں کو ساتھ لے کے چلنا ہوتا ہے, اور انسان بڑا کمزور ہوتا ہے ان چیزوں کو لے کے. ابھی وہ دبئی میں بھی نہیں ہے, ہو سکتا ہے میکسیکو میں, ہو سکتا ہے کسی اور کنٹری میں ہو, لیکن کر رہا ہے کچھ تو لیٹ ہم ڈو, کرنے دو اس کو یار, اچھی بات ہے, اس کو اپریشیٹ کرو, اس کو نہ آپ وہ نہ بناؤ. ابھی پاکستان کے اندر اتنے مسائل چل رہے ہیں, پاکستان کے اندر کے مسئلے ختم نہیں ہو رہے, یہاں سے اٹھ کے بارڈر پار یا کسی اور جگہ پہ جا کے کوئی بندہ کیسے جواب دے گا, آپ مجھے بتاؤ. تو جو بندہ جواب دے رہا ہے اس کو بھی آپ رگڑ لیتے ہو, ایسا نہ کیا کریں. باقی میں نے آپ کو نیوز سنا دی, الحمدللہ بالکل ٹھیک ٹھاک ہیں جی, بالکل خیریت سے اپنے گھر میں اپنے روم میں موجود ہیں, میری ان سے بات ہوئی ہے, بالکل محفوظ ہیں, کسی قسم کی ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں ہے. جو لوگ ان کے چاہنے والے ہیں, جو لوگ ان کو پسند کرتے ہیں, جو لوگ حسد رکھتے ہیں, تو یار حسد آپ پرسنل چیزوں پہ رکھو, جہاں اسلام آ جائے وہاں پہ نا آپ حسد کو اپنے سائڈ پہ رکھا کرو. کیونکہ اکثر جب ہم یہ ویڈیوز دیکھتے ہیں نا, میں خود بھی پریشان ہو جاتا ہوں کہ یار یہ ہو رہا کیا ہے. میں نے جیسے نیوز دیکھی تھی شہزاد بٹی کی گاڑی پہ فائرنگ, میں نے اسی ٹائم اس سے کانٹیکٹ کیا. یہ اچھا تھا کہ اس ٹائم اس کا رپلائی آ گیا. اگر وہ رپلائی نہ کرتے تو میں کیا سمجھتا کہ دیکھیں جی شہزاد بٹی شاید دنیا سے چلا گیا یا پھر کیا مسئلہ ہو گیا. ٹھیک ہے, شہزاد بٹی کی جنگ اس ٹائم پہ پوری دنیا کے جو انڈر ورلڈ ہیں ان کے ساتھ ہے, اور یہ جنگ جو سٹارٹ ہوتی ہے پاکستان کے لیے سٹارٹ ہوتی ہے, اسلام کی خاطر سٹارٹ ہوتی ہے. شہزاد بٹی کی ذاتی دشمنی کسی کے ساتھ بھی اس ٹائم پہ نہیں ہے. تو جو بندہ اپنی ذاتی دشمنی چھوڑ ہے تو اس کو کام کرنے دیں, اور اللہ ہمیں بھی توفیق دے کہ ہم بھی ایسے کام کریں. اگر میں اسلام کے خلاف کوئی بندہ بات کرے, انڈیا کے اندر محمد صلی اللہ علیہ وسلم لکھنا بین ہو گیا, کس نے اٹھایا یار, کس نے اس کے بارے میں آواز اٹھائی؟ ایک فرق ہوکر صاحب نے اٹھائی اپنے ڈیرے کے اوپر, انہوں نے ایک ایونٹ کروایا, وہاں پہ پوسٹر لگایا, اسلام کی بات ہوئی. اس کے علاوہ کس نے کی؟ کسی نے نہیں کی سر. یہی تو مجھے تکلیف ہوتی ہے نا, مذہبی جماعتیں ہماری کہاں چلیں گی, باقی قانون نافذ کرنے والے ادارے ہمارے کہاں چلیں گے؟ آؤ سارے احتجاج کرو, اس کے لیے ریلی نکالو. اس کے لیے ریلی کیوں نہیں نکلتی؟ پرام ریلی اس کے لیے نکلے, پتہ چلے پورے پاکستان کے اندر ایک دن ڈیسائیڈ ہو جی جمعے کا دن ہے, اس دن سب نے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نام کے بینر لے کے نکلنا ہے. آپ دیکھیں نا, جب آفیشلی اناؤنس ہوگا گورنمنٹ کی طرف سے تو پورا پاکستان باہر نکلے گا, اور اتنا بڑا احتجاج ریکارڈ ہوگا کہ جو ساری دنیا میں دیکھا جائے گا. پاکستان اس ٹائم پہ بڑا اسٹرانگ ہے. آپ کے عاصم منیر صاحب اس ٹائم پہ مکہ مدینہ کی سیکیورٹی لے کے بیٹھے ہوئے ہیں. اس کے علاوہ قطر آپ کو اپنی سیکیورٹی دے رہا ہے, امریکہ آپ کے ساتھ مل گیا ہے, اور سب کو پتہ لگ گیا ہے کہ اگر کوئی بھی طاقت ہے اس ٹائم پہ مسلمانوں کے پاس, وہ صرف اور صرف پاک فوج ہے. دیکھیں جو ریئلسٹک بات ہے وہ تو ہے, افغانستان کے ساتھ آپ کی جنگ لگی ہوئی ہے, انڈیا کے ساتھ آپ کی جنگ لگی ہوئی ہے, اور اس ٹائم پہ آپ کی لڑائی جھگڑے چل رہے ہیں. اور اس افغانستان نے بھی آج کچھ پاکستان کے اندر حملے کرنے کی کوشش کی ہے, پاکستان وہاں پہ کر رہا ہے. اب پاکستان افغانستان کا کمپیریزن نہیں بنتا, یہ تو بالکل کلیئر ہے. اب جو لگتا ہے افغانستان کو کہ ہندوستان کے ساتھ مل کے یا ہندوستان کی مدد سے وہ پاکستان کو ہرا دے گا, تو میں آپ کو بات بتاتا چلوں کہ مودی کو پاکستان جواب دے چکا ہے. اب چونکہ انڈیا کو یہ بات سمجھ آ گئی ہے کہ جنگ ٹیکنالوجی سے نہیں جیتی جاتی, جنگیں جو ہیں وہ مشینری سے نہیں جیتی جاتی ہیں. سب سے پہلے چاہیے جگرا, جو کہ اس فوج میں نہیں ہے. میں انفارچونیٹلی بولوں گا, انڈیا کی عوام بہت اچھی عوام ہے, میں پسند کرتا ہوں اور میں بڑی رسپیکٹ کرتا ہوں, لیکن ان کی جو فوج ہے اس میں جگرا نہیں ہے, اور یہ بات پوری دنیا کو پتہ چل گئی ہے. امریکہ یہ سمجھتا تھا کہ وہ پاکستان کو توڑ دے گا کیونکہ اس کے پاس انڈیا ہے, اکنامکلی انڈیا از ویری اسٹرانگ, مشینری وائز ویری اسٹرانگ, ہر کچھ بڑا اسٹرانگ تھا. لیکن جب جنگ ہوتی ہے, جگرے کی بات آتی ہے نا, وہاں پہ وہ فیل ہو جاتی. تو امریکہ کو سمجھ آ گیا بھائی جگرا ہے تو پاکستانیوں کے پاس ہے, جگرا ہے تو اس قوم کے پاس ہے, تو اس قوم کو اپنے ساتھ کرو, باقی دنیا میرے ساتھ ویسی آ جائے گی. چائنا ادھر سے کہتا ہے نہیں بھائی ہم تمہارے ساتھ ہیں, ہمارے ساتھ کھڑے رہو. اب افغانستان کو لگتا ہے یار میں ہندوستان کے ساتھ مل جاؤں. دیکھیں پاکستان افغانستان کا سسٹم یہ ہے کہ دو بھائی جب گھر میں آپس میں دو کزن ہیں نا, جیلسی فیکٹر ان میں پڑ جائے نا, یہ وہ والا سین ہے کہ ہم دو کزن ہیں آپس میں, اور ہمیں باہر کے لوگ لڑوا رہے ہیں. ہمارا جو چھوٹا بھائی ہے جو تھوڑا سا شاطر ہے, مطلب تھوڑا سا بیوقوف ہے, اب افغانستان کو یہ سمجھ نہیں آ رہی, وہ پاکستان کی ضد میں اتنا آگے بڑھ گیا ہے.
تو بھائی جب تمہیں بولا جا رہا ہے کہ تمہاری سرزمین پہ دہشت گرد ہیں، پاکستان کے اندر حملے کرتے ہیں، تم بیٹھو پاکستان کے ساتھ بولو ٹھیک ہے جی جوائنٹ ہم لوگ اپنی فوج بناتے ہیں، فورس چھوٹی بناتے ہیں، ٹھیک ہے آگے آپ ایکشن کرو، ہم آپ کو پرووائڈ کرتے ہیں. تو پاکستان نے غلط ڈیمانڈ تو نہیں کی تھی نا افغانستان کے ساتھ. یہ افغانستان تھا کہ جب یہاں سے امریکہ گیا پاکستان نے اس کو فل سپورٹ کیا تھا. ہمارے فیض حمید صاحب صبح جاتے تھے، رات کو واپس پاکستان آتے تھے. اور اگر افغانستان کو لگتا ہے کہ یہ جنگ اس نے جیتی ہے اپنے بل بوتے پہ، تو سب کو پتہ ہے کہ اس نے یہ کیسے جیتی ہیں دونوں جنگیں. تو ویورز اسٹوری کو اینڈ کرتے ہیں. شہزاد بھٹی کو اللہ لمبی زندگی دے. ہم تو دل سے دعا کرتے ہیں جب تک آپ اسلام کے لیے کام کرتے رہو گے اللہ آپ کو مزید دیتا رہے گا. اور میں یہ میسج بھی دوں گا شہزاد بھٹی کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. یہ مسئلے مسائل آتے رہتے ہیں، آپ کام ہی آخر اتنا بڑا کر رہے ہو. جب آپ اتنا بڑا کام کر رہے ہو تو یہ چھوٹے چھوٹے مسئلے آپ لوگوں کے ساتھ چلتے رہیں گے. تو ویورز کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے ضرور دیجیے گا. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.